بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نیت رہنے والا ہے وفا دے گلشن وفا نو بھول گئے تو ساڈی چنگی ادا نو بھول گئے وفا دے گلشن وفا نو بھول گئے تو ساڈی چنگی ادا نو بھول گئے تو کو رونا ہے دل کملا ہے تو خدا دے بندے خدا نو بھول گئے جی بہت مہربانی جناب پنجاب گرے ہور کلام محمد والا فیصل آباد بہت اچھا دور پروگریس جناب جدا تیسرا دن ماشاءاللہ بہت اچھا فائنل ہو رہے ہیں جدے بے جناب ملک حق نواز چھنے سے آپ بھکھر کگر ہونگ کالا چسکا چھنا وان گھولے رکھ رابنا تلق سرک پکڑا دورے گا اور مقابل بست جناب میاں امتیاز آمدہ فیصل آباد کگر ہونگ کالا شرف جناب آل فین گروپ نا تلق سفید پکڑا دورے گا دی یہ بہت مربانی جناب بہت اچھے دورے پرگریس پنجاب گروہ ہونگ کالا محمد والا صلی اللہ فیصل آباد یہ بہت اچھا زندہ بات جی زندہ بات سٹوڈیو ایس پی 216 ملک پاکستان میں بہت اچھے چندر مان جناب دیلا پاک عمر دراز کرے دی فینل دی ڈور ڈبا ورسل چسکا چینا ورسل آل فرینڈ گروپ चस्का वैन चस्का वैन हक नवाज छीना वैन बहुत अच्छी बेरोजगारी है इस भाई गुजर से मेहरबान करो आप पंजाब रे हो कला बेरो ठीक रहे बड़ा भ्रमण वाला सुना फैसला बाद माशाल्लाह बहुत अच्छी बहुत ठीक रहे होगी اور جناب قابل عزت قابل احترام عزت امام میں دعویٰ دیاں گا تلاوت پاک قرآن مجید فرقان حمید تو ماشاءاللہ گا شروع سے تلاوت پاک کے لئے میں دعویٰ دیاں گا محمد شان صاحب مجید وہ جناب تلاوت پاک قرآن جناب کاری مجید صاحب ہے قرآن مجید فرقان حمید تو ماشاءاللہ گا شروع کریں جی بسم اللہ لقد حق القول أكثر قولا منون إن جعلنا في أماكن أغلى قلبا أبقى من فوق مطمئن وجعلنا من بين يديهم سقطا من خلق سقطا فاحشين فهم لا يبصرون وَسَلَامٌ عَلَيْهِمْ أَنذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ إِنَّمَا تُنذِرُ مَنِ اتَّبَعَ الذِّكْرَ وَخَشِيَ الرَّحْمَنَ بِالْغَيْبِ فَبَشِّرْهُ بِمَغْفِرَةٍ
صدق رسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. جزاك الله ما شاء الله. میرا دادا مر زمیر علی علی کا پوتر زشان حسین ہے میں حسن دادا منگتا ہاں میرے وچر مار حسین ہے عباس ہے میرے دل دی حسرت میرا دین کی مار حسین ہے تو شان شجانے پنجتا دی یہ سمیتا پورا حسین ہے کبیاں چین کے اونچیاں شانہ نے میرے پیر حسین کیا یہ بہت مہربانی جی بسم اللہ کریں جناب بڑا جا منہ تٹی شرک جی بسم اللہ کریں جناب قابل عزت قابل احترام عزت مال تقسیم انعامات کے لیے جناب تشریف لے آئیں جی ہاں جی بار بار اجازت ہمارا سردار صاحب وہ آئے تشریف لے کر جناب تقسیم انعامات جی جناب جناب جی جناب بھائی مرزا بدر حسین وہ ہے اپنا انعام وصول کریں جناب بار جان اٹھوال صاحب مردار اگر طبیعت خوش ہو تو زور دار تاری ہونی چاہیے چلو گڈ جی جی زندہ باد زندہ باد ملک پاکستان دے اچھا ڈچ ماسٹر جناب محمد علی صاحب سے آفتن سے بچار میں پلی والا تصیف آدیا والا شرف اسلام آباد اور استاد محترم جناب محمد اشرف اشرف صاحب وہ آئے ہمارے نام وصول کریں گے ملک پاکستان دے اچھے ڈچ ماسٹر میں طبیعت کو شروع کر زور دار تالی جی جی پتا ماسٹر جنا محمد زہیر عباس ضلع چنوت مشکل کو کے آئے ماشاءاللہ بہت اچھے اچھے جی مہربانی کرو سر اپنا انعام وصول کرو نہیں رہی زندہ باد جزاک اللہ خیر طبیعت خوش ہو تو زور دار تالی جی بہت اچھی رنگ ریس ماشاءاللہ بہت اچھی بہت اچھے دور چودھری جی جی جناب جناب انعامات تقسیم ہے جناب نیام محمد امتیاز صاحب وہ آئے جناب انعام تقسیم کریں جی زندہ باد زندہ باد جی جناب کیمرہ مین حسیب اشرف موب ایس پی ایس سی آپ 216 بڑا محمد والا ملک پاکستان ہے بہت اچھے کیمرہ مین کیا بات ہے طبیعت کا شعور زوردار تالی ہونی چاہیے جی کیمرہ مین ماسٹر جی جناب تشریف لے گیا ہے جناب وٹی ساؤنڈ سسٹم وہ آیا اپنا انعام وصول کریں جی وٹی ساؤنڈ سسٹم جی ماشاءاللہ بہت اچھا ساؤنڈ چلا رہے ہیں جی اگر طبیعت بریک ماسٹر صاحب محمد خالد عباس آپ پیر پان صلح صدحان میرا بہت اچھے ڈچ ماسٹر زندہ باد جناب ماشاءاللہ تشریف لے گئے انعام اگر طبیعت خوش ہو تو زور دار زندہ باد جی جناب جی جناب چودھری اکبر استاد کٹ صاحب چہارم انعام اپنا وصول انعام لے جی اگر طبیعت خوش ہو تو زور دار تالی ہونی چاہیے زور دار کیا بات ہے کیا بات ہے جی جناب تقسیمات تقسیم انعامات کے لیے تشریف لے جی پھر طیب شاہ صاحب نوکو گارا جناب تھرڈ انعامات کا جناب تشریف لے جی آپ کامیاب ہو ماشاءاللہ افیسر بازار کاگرے ہوں کالا پیپسی ماشاءاللہ ہر پوزیشن میں مال ہے کیا بات ہے طبیعت خوش ہو تو زور دار تالی زندہ باد
جی جناب شکر واسطے جناب تشریف لے جی جناب جٹ صاحب تشریف لے آئے چودھری اختر ستار ڈاکٹر صاحب سیکنڈ انعام واسطے جناب تشریف لے جی میئر بیار آف فیصل آباد کا گریہاؤنڈ اپنا شیر پنجاب آل فرد رکھا دلہ دی سیکنڈ پردیش ہے زندہ باد جناب اگر طبیعت پر شروع پر زور دار تاری ہاتھ رکھو جی جی سیکنڈ پردیش ہے اور جناب اپنا 40,000 روپیہ تلہ جی کیا بات اگر طبیعت پر شروع پر زور دار تاری جی بیمہ ٹرافی جی زندہ باد جناب محمد حسین نمبردار صاحب حسین سوال اسمرکار محمد امتیاز جی ہر مزار بار کو دل کے اتھائی گرے سپوشن دی اخریانی اور فرسٹ پوزیشن واسطے جناب تشریف لے دی محمد حد مار چھوٹا سا میں آتا ہوں پہلے امپورٹر دے لو نا جی جناب رانا اجاز انبرو بودی خان تقسیم آنات کے لیے جناب تشریف لے دی جی جناب اس مولا سے جناب ملک مظفر عباد سینہ سے امار گروہ پر سینئر ممبر جی ماشاءاللہ بہت اچھے اسی داری اور جناب سے سینئر ممبر اور سبا خصوص مہمان جی اس مولا سے جناب تشریف لے دی جی جناب ملک مظفر عباد سینہ سے جی جناب ماشاءاللہ فرسٹ پوزیشن پر مالک بلیک چسکا کالا چسکا جی نام آنا بولڑا پرانا پرانا مربانی کرے سے تشریف لے دی جناب فرسٹ پوزیشن جی ہینا آباد جی سیکنڈ پوزیشن شیر پنجاب آل فرد ہو رہی اگر کبھی اٹھ کر شروع تو زور دار آنا آنا چاہیے زور دار ہاں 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 ہاں